वेलकम बैक और अब चलेंगे अपनी सेगमेंट फेसेस ऑफ एक्सचेंज की जानिब। तो जनाब मेरे साथ जो आज दो फेसेस ऑफ एक्सचेंज मौजूद हैं उनका तारुफ आपके साथ कराऊं। पहले मेरे साथ हैं जी राशिदा कुरैशी साहिबा। ये IVLP स्टेट डिपार्टमेंट का प्रोग्राम है, उसके तहत गहीं और पॉलिसी एडवोकेसी इनिशिएटिव फॉर प्रमोशन एंड प्रोटेक्शन ऑफ चिल्ड्रन राइट्स एंड इक्वालिटी ऑफ गर्ल्स का ये प्रोग्राम था और यहाँ पर ये एक NGO के साथ एसोसिएटेड है और चाइल्ड राइट्स के लिए बहुत ज़्यादा काम करती हैं, चाइल्ड अब्यूज़ के अगेंस्ट बहुत ज़्यादा काम करती हैं। उसके अलावा बहुत सारे वर्कशॉप और सेशंस इन्होंने अरेंज कराए हैं जहाँ पर ये जेंडर बेस्ड वायलेंस को ख़त्म कराने के हवाले से भी इन्होंने बहुत काम किया है और लोकल कम्युनिटीज़ और चाइल्ड सेक्शुअल अब्यूज़ को लेकर भी बहुत ज़्यादा अवेयरनेस और इस पर काम भी करी हैं। वेलकम टू द शो राशिदा। और आपसे मज़ीद आपकी अचीवमेंट से भी बात करेंगे और इनके साथ मौजूद है जनाब ज़ईन याकूब खान साहब। ये एकेडमिक रिसर्चर और हायर एजुकेशन मैनेजर रहे हैं और 18 साल का इनका जो तजर्बा है वो इस फील्ड से जुड़ा हुआ है और करंटली ये BNU से जो है वो एसोसिएटेड है, बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी से, एज डायरेक्टर ऑफ स्टूडेंट अफेयर्स एंड एक्सटर्नल रिलेशंस एंड मेंबर एंड सेक्रेटरी ऑफ द BNU सेंटर फॉर पॉलिसी रिसर्च। ये भी IVLP प्रोग्राम में जा चुके हैं, ट्रेनिंग प्रोजेक्ट्स करते रहे हैं वर्ल्ड बैंक ग्रुप के साथ, जर्मन कॉर्पोरेशन और इंटरनेशनल कॉर्पोरेशन, डैनिश केयर फॉर कल्चर एंड डेवलपमेंट और यूनेस्को पाकिस्तान के साथ ही। वेलकम टू द शो ज़ईन। आपका भी बहुत शुक्रिया। अच्छा मुझे ये बताइएगा राशिदा, बड़ा मुश्किल होता है पाकिस्तान जैसे मुल्क में चाइल्ड एब्यूज़ पर काम करना और पिछले कुछ सालों में हमने देखा कि वाक़यात ऐसे बहुत ज़्यादा रिपोर्ट हुए। ज़ैनब अलर्ट बिल इसका एक काविश हम कह सकते हैं कि इनिशिएटिव जो लिया गया। सो फाइनली अब क्या चैलेंजेस दरपेश हैं और सोचा कैसे कि इसी पर काम करना है? एक्चुअली आई स्टार्टेड माई प्रोफेशनल वर्क इन 2014। सो जिस ऑर्गेनाइजेशन के साथ अभी मैं काम करी हूँ उसी के साथ मैंने काम जो है वो स्टार्ट किया है। यू कैन से आई एम वन ऑफ द फाउंडर मेंबर्स, तभी उसको जो है वो इनिशिएट किया गया। सो फोकसली हमारा था कि हमने चाइल्ड प्रोटेक्शन के अराउंड ही काम करना है, चाइल्ड राइट्स पे ही काम करना है। अगर जेंडर बेस्ड वायलेंस के तहत भी करते हैं तो फोकसली जेंडर बेस्ड वायलेंस अगेंस्ट गर्ल्स, यंग गर्ल्स के ऊपर। शुरू में बहुत मुश्किल लग रहा था क्योंकि उस वक्त जो है वो एक्सेप्टेंस नहीं थी बिल्कुल लोगों में। लोग जो है वो इस टॉपिक पे बात करना नहीं मुनासिब समझते थे, लोग इस पे बात सुनना मुनासिब नहीं समझते थे और उनको लगता था कि शायद हम उनको जो है वो कुछ बहुत ही गलत बातें बता रहे हैं या उनके बच्चों को बिगाड़ना चाह रहे हैं और गलत बातें बता रहे हैं। बट आफ्टर ज़ैनब इंसिडेंट, आपको भी याद होगा, उसके बाद कुछ चेंज आया। पहले हम खुद जो है वो स्कूल्स के साथ जो है वो रब्ता करते थे कि नहीं हम बच्चों के साथ इस तरह के सेशंस करवाना चाहते हैं, तो थोड़ा सा वो हेजिटेट फील करते थे। बट आफ्टर ज़ैनब इंसिडेंट खासा चेंज एक आया लोगों में जो है वो। जब मीडिया पे एक हाइप क्रिएट हुई तो लोगों को भी लगा कि नहीं इस पे जो है वो थोड़ी बात होनी चाहिए, या बच्चों को उनकी सेल्फ़ प्रोटेक्शन के ऊपर जो है वो आपको कुछ तरबियत करनी चाहिए। सो तब हमें जो है वो थोड़ा सा एक स्पेस जिसको आप कह सकते हैं वो उस तरह से मिलना शुरू हुई। लेकिन इसमें भी इकरा बहुत डिपेंड करता है कि आप बात कैसे कर रहे हैं, आपका अल्फाज का चुनाव जो है वो बहुत मैटर करता है, ख़ास तौर पे जब कम्युनिटीज़ के साथ बात कर रहे हैं, ख़ास तौर पे आप बच्चों के साथ जब बात कर रहे हैं। क्योंकि जब आप एज स्पेसिफ़िक इन्फॉर्मेशन बच्चे को देंगे तो फिर आपको जो है वो वहाँ से कोई उस तरह से फाइट बैक नहीं होगा ना, बच्चे इसको समझेंगे। लेकिन अगर ना बच्चे की उम्र से कम इन्फॉर्मेशन, ना उम्र से ज़्यादा इन्फॉर्मेशन, इन सारी चीज़ों को, जो छोटी छोटी चीज़ों को ख्याल रख के जो है वो हम फिर निकले। तो अब तो खैर बहुत ज़्यादा एक्सेप्टेंस आ गई है। अभी भी जो है वो खैर अगर बहुत ज़्यादा कम्युनिटी लेवल पे आप जाएं तो वहाँ लोगों को समझाना जो है वो टफ टाइम दे तो होता है, आपको मुश्किल होता है, बट बेहतर हो गया। ठीक है। अच्छा ज़ईन, आप चूँकि अब डील करते हैं नौजवानों से जिन्होंने अब आगे अपना करियर पाथ चूज़ करना होता है और बेसिकली उनका गोल ये होता है डिग्री कंप्लीट हो तो उनकी अच्छी जगह पे प्लेसमेंट हो जाए या फिर हमें कोई अच्छी जॉब मिल जाए, स्टार्टअप हो तो बहुत मैसिव हो, इन सब इशू से डील करते हैं। तो कितनी हाइपर सेंसिटिव आपको यूथ नज़र आती है इन मामलात को लेकर? सो आई थिंक डिफरेंट यूनिवर्सिटीज़ they cultivate and nurture different set of values. हमारे यहाँ बीकन हाउस नेशनल यूनिवर्सिटी के अंदर सोशल सेंसिटिविटी जो है इट इज़ a value that we really keep it to our hearts, and it's something which has been
prevailing for many years now. So in terms of social sensitivity, all of our academic programs are such कि इसमें social engagement, community engagement बहुत ज़्यादा है. Liberal arts वैसे भी एक ऐसा discipline है जो कि हसासियत के बगैर आप समझ ही नहीं सकते उसको. Not only liberal arts, it's a discipline of disciplines because generally लोग समझते हैं कि liberal arts जो है वो सिर्फ visual art and design है, but उसके अंदर psychology, mathematics, humanities, media, theatre, film and TV सब कुछ आ जाता है उसमें. तो उसमें मेरे ख़्याल से इंसान ऐसे environment के अंदर जब रहता है जहाँ पे social sensitivities हों, जहाँ एहसास और हसासियत के ऊपर जो है वो एक वैल्यू के तौर पे उसको लिया जाए, वहाँ पे स्टूडेंट्स खासे सेंसिटिव होते हैं. और वो सेंसिटिव इन द सेंस दैट दे आर सेंसिटिव अबाउट द सोसाइटी, दे आर सेंसिटिव अबाउट द कम्युनिटी, दे आर बेटर एंगेज्ड. सो बहुत सारे इनिशिएटिव्स ऐसे होते हैं यूनिवर्सिटीज़ के अंदर जो कि एकेडमिक एंड नॉन एकेडमिक यानी निसाबी और गैर निसाबी दोनों सूरतों में हम लोग इंकरेज करते हैं स्टूडेंट्स को कि वो कम्युनिटी के साथ इंगेज हों, सोसाइटी के साथ इंगेज हों एंड टेक ऑन कॉजेज़. इसमें काफ़ी सारी कॉजेज़ हैं जो हमारे स्टूडेंट्स जो हैं उन्होंने उठाई भी हैं, उसके बारे में वो अपनी वॉइसेस भी उनकी जो फ्रीडम है इन टर्म्स ऑफ फ्रीडम, एकेडमिक फ्रीडम जिसको हम कहते हैं, जो कि हम इट इज़ ऑल्सो अ कल्चर दैट वी कल्टिवेट एट BNU. सो उसमें वो अपनी वॉइसेस को एक्सरसाइज करते रहते हैं. So not only that they are sensitive, but sensitive about the issues of the society, they also start voicing them. They start becoming cause champions. You see, so ये होता रहा है और it is a continuing activity. So मेरे ख्याल से हमें इतनी ख़ास मुश्किल नहीं होती. It is a very endowing environment that way कि खुद ब खुद ही लोग जो हैं वो कॉजेज़ उठाते हैं और उसके बाद फिर उनके साथ वॉइसेस को लेकर चलते हैं. बिल्कुल सही. अच्छा राशिदा, चूँकि आप एक्सचेंज प्रोग्राम में कहीं इंतहाई सेंसिटिव मौजू रहे, जेंडर बेस्ड वायलेंस हो गया, वुमेन एम्पावरमेंट हो गई, चाइल्ड एम्पावरमेंट हो गई, तो वहाँ पे जाके आपने इस एक्सचेंज प्रोग्राम के थ्रू, चूँकि ऐसे ममालिक में सेंसिटिविटी ज़्यादा है ऐसे मामलात को लेकर बनस्बत पाकिस्तान, सो ऐसी क्या चीज़ आपने वहाँ से नॉलेज बेस गेन की जो आप चाहती थी यहाँ पर आकर हो पाए? एक्चुअली मेरा जो प्रोग्राम था आई वेंट 2017, सो वो था कॉलेजियन बिल्डिंग एंड नेटवर्किंग. सो एक्चुअली मैं एक यहाँ पे जो है वो बच्चों का ही एक नेटवर्क है जो मुख्तलिफ पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशन का नेटवर्क है, मैं उसको लीड कर रही थी पंजाब के अंदर एज अ प्रोविंशियल कोऑर्डिनेटर. सो तब मुझे जो है वो मौका मिला IVLP पे जाने का. सो बेसिकली उसका मकसद यही था कि किस तरह से तमाम स्टेक होल्डर्स को मिल के जो है वो एक इस चीज़ पे काम किया जा सकता है फोकसली, कि आपकी कुछ और एक्सपर्टीज़ होंगी, मेरी कुछ और होंगी, सर की कुछ और होंगी, सबकी एक्सपर्टीज़ से फ़ायदा उठाते हुए आप किस तरह से एक नेटवर्किंग में आके जो है वो इन चीज़ों पे काम कर सकते हैं. इतने सेंसिटिव, जैसे आपने भी बोला कि सेंसिटिव इश्यूज़ पे वहाँ पे जो है वो एक बिल्कुल मैं कहूँगी कि वो लाइफ चेंजिंग एक्सपीरियंस था. ज़िंदगी को देखने का तरीक़ाकार बदला, उसके बाद काम को करने का तरीका भी बदला. वहाँ से जो कुछ सीखा वो लगा कि यार नहीं, ये जो हम बिल्कुल स्ट्रेट एक साइड पे चल रहे थे तो वहाँ पे थोड़ा सा इधर से नहीं, ये ऐसे भी हो सकता है, इसको ऐसे भी किया जा सकता है. क्योंकि वहाँ पे जो डिफरेंट एक्सपीरियंसेस किए, लोगों को विज़िट किया, मुख्तलिफ ऑर्गेनाइजेशंस को विज़िट किया जो इस तरह के इश्यूज़ पे भी काम कर रही थी. सो उनसे जो कुछ सीखा उसको आके जो है वो यहाँ पे वो काम में मेरे प्रोफेशनल मेरी लाइफ में जो है वो बहुत ज़्यादा एक ग्रूम आया उसके बाद. और मैंने फ़ील किया इस चीज़ को, सिर्फ मैंने नहीं किया है, इनफैक्ट दूसरों ने भी फ़ील किया कि एकदम से वो मैंने जंप किया है ना, मैं चीज़ों को नए आइडियाज़ आए जहन में, चीज़ों को नए अंदाज से देखना जो है वो शुरू कर दिया. सो वापस आके भी जो है वो उसी तरह से 2 साल तो मैं उसी नेटवर्क को भी जो है वो यहाँ पे देखती रही. मीनवाइल हमने ख़ुद भी एक नेटवर्क जो है वो इनिशिएट किया चिल्ड्रन एडवोकेसी नेटवर्क के तहत. सो वो फोकसली था चाइल्ड प्रोटेक्शन के ऊपर. सो अभी 13 डिस्ट्रिक्ट में 14वां जो है वो लाहौर है और पंजाब के मुख्तलिफ 13 डिस्ट्रिक्ट में वो नेटवर्क जो है वो इस वक्त काम कर रहा है और फोकसली चाइल्ड प्रोटेक्शन पे ही काम कर रहा है. वहाँ की लोकल कम्युनिटी के साथ, गवर्नमेंट के साथ, मीडिया के साथ, बच्चों के साथ जो है वो चाइल्ड प्रोटेक्शन, वायलेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन के जितने एस्पेक्ट्स हैं, ख़ास तौर पर चाइल्ड सेक्सुअल अब्यूज़,
اس کو ختم کرنے کے لیے, اس سے بچوں کو بچانے کے لیے جو ہے وہ مختلف آرگنائزیشن جو ہیں ان کی ہم کیپیسٹی بلڈ کرتے ہیں, ان کی ٹریننگ کرتے ہیں, ان کو بتاتے ہیں کہ کیسے آپ نے بچوں سے بات کرنی ہے, کس طرح سے کرنی ہے, اویئرنیس کیمپینز کس طرح سے جو ہے وہ رن کرنی ہے, سپورٹ کرتے ہیں, تو وہ کام کر رہے ہیں. بالکل صحیح. اچھا زعیم, آپ جو ایکسچینج پروگرام پہ گئے, سو وٹ ایکچولی یو ہیو لرن فرام دیٹ, اور سوچا یہاں پہ آ کے کچھ کر پائیں اس پہ؟ سو 10 سال پرانی بات ہے, فیلس لائک یسٹرڈے دو, لیکن the memories are still fresh. It was a very useful, very beneficial program. میرے پروگرام کا جو ٹائٹل تھا وہ تھا Alternatives in Higher Education, because since I've been in the higher education sector for almost 20 years now. So اس میں کافی چیزیں میریڈین انٹرنیشنل سینٹر نے وہ آرگنائز کیا تھا, ورکنگ ود دا اسٹیٹ ڈپارٹمنٹ. اینڈ آئی تھنک اس وقت ایک بڑی انٹرسٹنگ چیز یہ تھی کہ ہم لوگ اس وقت ستاج عزیز ہمارے وائس چانسلر تھے, اور ہم لوگ بیکن ہاؤس نیشنل یونیورسٹی کی فرسٹ ویژن ایکسرسائز کر رہے تھے, 2020 کی ویژن. So when we went around, the program took us to different higher education systems in the United States. جس میں ایک بڑا خوبصورت ماڈل ہم نے دیکھا, which is a work college model, Berea College, Kentucky کے اندر. There are 7 or 8 work colleges which are there in the Appalachian Mountains. Although میں امریکہ سے IVLP پروگرام پہ جانے سے پہلے کئی دفعہ گیا تھا, لیکن وہ آپ کو آف کورس ایک سطحی سی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے, اچھا یہ اچھی یونیورسٹی ہے, بری یونیورسٹی, اور امریکہ میں جنرلی یونیورسٹیز اچھی ہیں, بہت اچھی ہوتی ہیں, اچھی ہوتی ہیں. سو یہ جب موقع اس کا ملا تو ذرا زیادہ ڈیپر انڈرسٹینڈنگ ہوئی. اس میں جو ورک کالج ماڈل تھا وہ ایک ماڈل اس طرح کا ہے ان کا کہ جس میں یونیورسٹی کے اندر جتنے اسٹوڈنٹس بھی کالج میں پڑھ رہے تھے وہ سب کے سب کوئی نہ کوئی کام کر رہے تھے, اینڈ دے ور پیئنگ دیئر فیس ایز compensation for the, I mean so the compensation for their work was actually paid against their fees, you know. تو ایک بڑا خوبصورت ماڈل تھا, اس پہ بڑی انسپریشن مجھے ہوئی. about you know they had, so it was a very small college, میرے خیال سے کوئی تقریباً 3,000 کے قریب اسٹوڈنٹس تھے, with a huge endowment. ایک $1 billion کا انڈاؤمنٹ تھا جو کہ ان کے المنائی نے اوور دا پیریڈ آف ٹائم 50-60 ایئرس کے اندر, اباؤٹ 100 ایئرس, بلکہ اس میں مختلف لوگ جو وہاں سے گریجویٹ کیے تھے انہوں نے کنٹریبیوٹ کیا, اور اس سے ایک انڈاؤمنٹ بنا, المنائی کا انڈاؤمنٹ, جو $1 ارب کا تھا, جس کے تھرو زیادہ تر وہ انڈاؤمنٹ کے تھرو چل رہا تھا. بٹ اس میں نے وہاں پر دیکھا ان کی لائبریری کے اندر اسٹوڈنٹس کام کر رہے تھے. اس میں ایک ٹیورن تھی چھوٹی سی, ایک ہوٹل کی طرح کی, اس کا بیل بوائے سے لے کے مینیجر تک سب اسٹوڈنٹس تھے, دے ور ورکنگ. سو اٹ واز اے ویری بیوٹیفل ماڈل, اینڈ آئی واز ویری ہیپی کہ جب میں واپس آیا اور جس وقت ہم لوگ ویژن ایکسرسائز کے اندر اس کو انکلوڈ کیا. اینڈ دین وی ہیڈ اے چینج آف لیڈرشپ ایون ایٹ BNU. وی ہیڈ شاہد کارتار ایز اے نیو وائس چانسلر, بٹ دیٹ ماڈل واز a very, I mean, so it was taken up as a very effective model. So ہم نے BNU کے اندر انٹرنشپ پروگرام ایک اسٹارٹ کیا, جس کے تھرو وہ لوگ جو کہ ہمارے اسکالرشپس کی کرائٹیریا پہ پورے نہیں اترتے, بیکاز ہمارے پاس میرٹ اور نیڈ بیس اسکالرشپس ہیں, بٹ دے آر ٹائڈ ٹو اے سرٹن CGPA. لیکن اگر آپ وہ نہیں کرتے تو دیر از اسٹل اے پاسبلٹی دیٹ یو کین ورک یور وے تھرو دا ڈگری پروگرام. ہمارے کافی سارے اسٹوڈنٹس اس کے بعد انہوں نے اس سے بینیفٹ لیا. سو ایک وہ بڑی اچھی انسپریشن تھی. اور دوسری جو ایک انٹرسٹنگ انسپریشن وہ ہمیں اس طرح ملی کہ جو کمیونٹی انگیجمنٹ سے ریلیٹڈ امریکن یونیورسٹیز کا ایک کانسیپٹ ہے کہ وہاں پر جیسے پیس کور اور مختلف قسم کے ان کے انیشیٹوز ہیں, اس میں کمیونٹی انگیجمنٹ کے اندر ہم لوگوں نے یہ دیکھنا شروع کیا کہ کیسے اسٹوڈنٹس کو انگیج کیا جا سکتا ہے وتھ امپیکٹفل پروجیکٹس فار دا کمیونٹی, جس میں امیڈیٹ کمیونٹی ہماری جو تاروگل ولیج ہے جہاں پہ یونیورسٹی کا ہمارا کیمپس ہے, اس میں اسٹوڈنٹس نے انوالو ہونا شروع ہوا. اس کو ہم نے تھوڑا اسٹرکچر کرنا شروع کیا. پھر ہم لوگوں نے ملٹی لیٹرلس, بائی لیٹرلس کے ساتھ کام کرنا شروع کیا. جیسے آپ نے مینشن کیا, ہم نے یونیسکو کے ساتھ کام کیا, ہم نے ورلڈ بینک کے ساتھ کام کیا, GIZ کے ساتھ کام کیا, اسی طرح جو ڈینش کلچرل ڈپارٹمنٹ ہے اس کے ساتھ کام کیا, جس میں اسٹوڈنٹس کی بہت ایکٹیو انوالومنٹ رہی. سو آئی تھنک کہ وہ ایک بہت اچھا ایکسپوجر تھا, اور اٹ از اسٹل فریش. بلکہ راشدہ سے جب ہم لوگ بات کرتے پھر دوبارہ جانا چاہیے, بدل چکی ہیں چیزیں, بہت نیو انسپریشنز لینی چاہیے. لرننگ کی تو ویسے بھی کہتے ہیں نا, جس کو لرننگ کا شوق ہو تو اس کو تو جتنا دیا جائے اتنا ہی کم لگتا ہے. اچھا راشدہ, چائلڈ پروٹیکشن اور چائلڈ ابیوز کے علاوہ ہم یہ دیکھتے ہیں کہ چائلڈ لیبر بھی بہت زیادہ ہے, اور گھروں میں بھی کام کرتے ہیں, اور
فارچونیٹلی اور انفارچونیٹلی زیادہ تعداد میں ان لوگوں کو بھی ہے جو پڑھے لکھے لوگ ہیں اور انہوں نے ہوم میڈ سرونٹس رکھے ہوتے ہیں, آپ, میں اور ہم جیسے کئی لوگ. اس میں ڈینائل کی کوئی بات نہیں, یہ ایکچولی یہ ہے اور ایسا کرتے ہیں ہم لوگ. اس کے لیے اسپیشلی کوئی پروگرام آپ کا ہے یا ورک شاپ سیشنز کراتے ہیں؟ بالکل, ابھی ریسنٹلی جو ہے یہ 12 جون جو ہے یہ ورلڈ ڈے اگینسٹ چائلڈ لیبر ہوتا ہے. سو ہمارا فوکس کام ہے چائلڈ لیبر پہ, لیکن وتھ اسپیشل فوکس آن چائلڈ ڈومیسٹک لیبر. کیونکہ اقرا میں آپ کو بتاؤں ابھی تک جو ہے وہ جتنی لیبر میں بچوں کی اموات ہوئی ہیں اس میں سب سے زیادہ جو بچوں کی ڈیتھ کاؤنٹ ہوئی ہیں وہ چائلڈ ڈومیسٹک لیبر بچے ہیں, جو مختلف لوگوں کے گھروں میں کام کرتے تھے اور اپنے سو کالڈ مالکان کے بہیمانہ تشدد کی وجہ سے وہ جو ہے وہ اپنی زندگی سے ہاتھ دھو بیٹھے. اور ان میں سے خاص طور پہ کئی ساری بچیاں ایسی بھی تھیں جن کے ساتھ جنسی زیادتی بھی ہوئی. چونکہ یہ بچے جو ہیں ہم پاکستان نے جو ہے وہ کچھ انٹرنیشنل کمٹمنٹس بھی سائن کی ہوئی ہیں, اسی طرح سے بچوں کے حوالے سے بھی ہے. چائلڈ رائٹس جو کنونشن پاکستان نے جو ہے وہ یونائٹڈ نیشن کنونشن آن دا رائٹس آف دا چائلڈ, اس کو ریٹیفائی کیا ہوا ہے, جس کے تحت مختلف حقوق ہیں بچوں کے. لیکن صرف ایک چائلڈ ڈومیسٹک لیبر کو ہی اٹھا کے آپ دیکھ لیں تو بچے کے بہت زیادہ حقوق اسی سے جو ہے وہ ختم ہو جاتے ہیں. ایجوکیشن اس کی چلی جاتی ہے, اس کا کھیلنے کودنے کا حق, اس کا پیرنٹس کے ساتھ رہنے کا حق, اس کی اپنی آئیڈینٹی, اس کی تفریح, اس کی صحت, سب کچھ جو ہے وہ اس کا حق جو ہے وہ چھن جاتے ہیں. سو ڈسکریمنیشن اس حد تک جو ہے وہ ہوتی ہے. بہت کوششوں کے بعد, کیونکہ میری جو آرگنائزیشن ہے جن کے ساتھ میں کام کر رہی ہوں دیٹس پالیسی ایڈوکیسی آرگنائزیشن, جو ہم لا میکنگ کے اوپر بھی تھوڑی ایڈوکیسی کر رہے ہوتے ہیں اور دیکھ رہے ہوتے ہیں کہ ہماری جو انٹرنیشنل کمٹمنٹس ہیں وہ کس طرح سے ہماری لوکل لاز اور پالیسیز کے ساتھ الائن ہیں. سو ہم بہت زیادہ ایڈوکیسی کر رہے تھے کہ چائلڈ ڈومیسٹک لیبر جو ہے وہ بین ہونا چاہیے, کیونکہ اس میں بچوں کی بہت زیادہ اموات جو ہے وہ رپورٹ ہوئی ہیں. کوئی اسپیسیفک لا تو اس پہ نہیں آیا, لیکن گورنمنٹ نے ڈومیسٹک ورکرز ایکٹ, جو کہ ایکچولی بڑوں کے لیے قانون ہے, جو بڑے لوگ جو ہیں لوگوں کے گھروں میں کام کرتے ہیں ان کے لیے قانون ہے. سو اس کے اندر گورنمنٹ نے جو ہے وہ ایک کلاس جو ہے وہ ڈال دی کہ 15 سال سے کم عمر کا کوئی بھی بچہ جو ہے وہ گھروں میں کام نہیں کرے گا. بالکل صحیح. لیکن آف کورس امپلیمنٹیشن کے بہت مسائل ہیں, کیونکہ ویسے بھی 15 سال سے کم عمر کا بچہ, ہمارے پاس جو جنرل چائلڈ لیبر کو روکنے کا لا ہے وہ بھی یہ کہتا ہے کہ 15 سال سے کم عمر کا بچہ جو ہے وہ لیبر نہیں کرے گا. بٹ اس کے باوجود آپ کو جو ہے وہ نظر آتے ہیں, ریسٹورنٹس میں بچے نظر آتے ہیں, ورک شاپ سے بچے نظر آتے ہیں. میرا ذاتی بڑا وہ انٹرسٹ ہے. ابھی اس 12 جون کو بھی میرا ایک بلاگ جو ہے وہ ایکسپریس میں آیا چائلڈ لیبر کے خلاف ہی, اور پچھلے 12 جون پہ ہی جو ہے وہ تب بھی میں نے ایک بلاگ آپ اپنی کیپیسٹی میں تو کوشش کر ہی نہیں ہے, بٹ پوائنٹ ہے اس کہ معاشرہ کس طرح ریئیکٹ کرتا ہے ان کیمپینس کو, اویئرنیس کو لے کر. بٹ چلیں کوئی تو کر ہی رہا ہے. اچھا سیم, بینگ اے ریسرچر آپ کو کیا لگتا ہے واٹ از دا نیڈ آف این آور جس پہ ہمیں فوکس کرنے کی ضرورت ہے؟ دیکھیے, ویل ریسرچ تو ایک تحقیق ایک ایسی چیز ہے کہ جس کے اندر آپ کو نئے ایونیوز ملتے رہتے ہیں چیزوں کو بہتر کرنے کے, یا پرانی چیزوں کو دیکھ کر پھر آپ کچھ نئی چیزیں. سو نو نالج از نیو نالج, ایکچولی it's an aggregation of the past knowledge in a different perspective. So تحقیق میرا ایریا جو ہے وہ کریٹیو انڈسٹریز سے ریلیٹڈ, کلچرل اکنامکس سے ریلیٹڈ ایریا کے اندر میں نے کام کیا ابھی تک. اور میرے خیال سے جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے, مجھے نظر آتا ہے کہ ہمارا جو بہت ساری کلچرل اینڈ کریٹیو ایسٹس ہیں وہ so we are actually losing them in the international arena. بہت ساری چیزیں ایسی ہیں جو کہ they have been appropriated to other countries of the region. So ہمیں اس کی طرف بڑی توجہ دینی پڑے گی, بیکاز کلچر کے بغیر قومیں نہیں نہ پنپ سکتی ہیں, نہ ان کو اپنی ہسٹری کا, اور ہماری ہسٹری کے اندر جو ڈسٹورشنس وغیرہ ہیں اس کو بھی کلیئر کرنے کا ایک وقت ہوتا ہے. آئی تھنک وہ وقت اب آ گیا. تو تحقیق جو ہے وہ یہ کہتی ہے فی الحال جو ہمیں چیزیں نظر آ رہی ہیں وہ یہ کہ ہمیں ایک ایکنالجمنٹ اپنے کلچر کی, جو انڈیجنس کلچر ہے پاکستان کا, جس کا تعلق آئی مین اف یو ڈسکنیکٹ مینی ادر تھنگس اینڈ سی ایگزیکٹلی واٹ دیٹ کلچر از, نئی ایک ہمیں ڈیفینیشن ضرور اڈاپٹ کرنی چاہیے. اس وقت ہمارے پاس کوئی ڈیفینیشن نہیں ہے کلچر کی اس ملک کے اندر, وچ از سیڈ. لیکن آف کورس اٹ از آلسو این اپرچونیٹی.
کہ ہم لوگ ساتھ جوڑ کے بیٹھ جائیں ڈفرینٹ اسٹیک ہولڈرس. اور اسٹیک ہولڈرس کے اندر صرف وہ لوگ نہیں ہیں جو کہ ہم نارملی اسٹیک ہولڈر سمجھتے ہیں. The stakeholders are educators, thinkers, social scientists, people who basically are there, in the society, they're better engaged with the society. Generally ہمارے یہاں policy exercises جو ہے وہ ڈرائنگ روم کے اندر بیٹھ کے ڈیولپ ہوتی ہیں. And they are done by bureaucrats which are in many ways not very connected with the social systems. So this actually needs to be done by think tanks. We need to have think tanks جس میں مختلف قسم اس میں آرٹسٹ بھی شامل ہوں, اس کے اندر ہسٹورینس ہوں. میرے خیال سے اب اگر آپ دیکھیں یونیورسٹیز کے اندر کبھی بھی آپ ہسٹری کا کورس آفر کرتے ہیں, بہت کم لوگ اس کی طرف راغب ہوتے ہیں. زیادہ تر لوگ جو ہے دے پریفر انجینئرنگ لائک ڈسپلنس اور ڈسپلنس وچ آر مور ساٹ آفٹر بائی دا مارکیٹ. بٹ یہ رسپانسبلٹی اسٹیٹ کی بھی ہے, اور جو لوگ تھوڑے سے کانشینشیس ہیں کہ وہ اس ایکسرسائز کی طرف کام کر سکیں اینڈ بیکم میک تھنک ٹینکس آن کلچر, کریٹیوٹی. بالکل, یہ بات بالکل صحیح ہے. جن قوموں کا کلچر نہیں ہے ان کی آئیڈینٹی بھی نہیں ہے. سو کلچر از یور آئیڈینٹی اور اسے اپنانا بھی بہت ضروری ہے. بہت شکریہ زعیم آپ کا. انڈیڈ اے ویری فروٹفل سیشن ود یو راشدہ ایز ویل, اور بیسٹ آف لک آپ کے تمام پروگرامس کے لیے, بیکاز ایک سوشل چینج کے لیے بھی بہت ضروری ہے. اور ناظرین ہم یہاں پہ بریک لیتے ہیں اور بریک کے بعد آپ سے ملتے ہیں.